بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، قال النبي صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة. قلنا: لمن يا رسول الله؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک اہم ارشاد گرامی کا ذکر چل رہا ہے، اس کی تشریح اور توضیح کی جا رہی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دین اسلام کی حقیقت بیان کرتے ہوئے یہ ارشاد فرمایا تھا کہ دین سراسر خیر خواہی اور ہر کسی کے ساتھ بھلائی کا نام ہے. تو صحابہ کرام نے پوچھا: کس کے ساتھ؟ تو آپ نے اس کے جواب میں فرمایا: اللہ کے ساتھ، اللہ کی کتاب کے ساتھ، اللہ کے رسول کے ساتھ، مسلمانوں کے حکمرانوں کے ساتھ اور مسلمانوں کے ساتھ. تو گزشتہ جمعوں میں بتایا گیا کہ اللہ کے ساتھ نصح و خیر خواہی کا کیا مفہوم ہے، اللہ کی کتاب کے ساتھ کیسے بھلائی کی جا سکتی ہے، اور اللہ کے رسول کے ساتھ کیسے کی جا سکتی ہے. اب آخری بات یہ ہے کہ اللہ کے عام بندوں اور ان کے حکمرانوں سے بھی خیر خواہی کرنا چاہیے. ائمۃ المسلمین میں وہ لوگ بھی داخل ہیں جو مسلمانوں پر حکومت کرتے ہیں اور وہ مسلمانوں کے امیر ہیں. اور وہ لوگ بھی داخل ہیں جو مسلمانوں کی دین کی رہنمائی کرتے ہیں، جنہیں ہم علماء کہتے ہیں. ائمۃ المسلمین میں دونوں داخل ہیں، وہ بھی ہمارے امام ہیں، جیسے مسجد کا امام بھی امام ہے اور اس کو بھی شریعت میں امامت کہا جاتا ہے. اور جو مسجد کا امام ہوتا ہے وہ دینی رہنما ہوتا ہے اور ہمارے دین کی قیادت کرتا ہے، اور جو حکمراں ہیں اسے بھی امام کہا جاتا ہے اور اس کے کام کو بھی امامت کہا جاتا ہے. وہ ہماری اجتماعی زندگی کے نظم و نسق کا امیر ہے اور اس کا ذمہ دار ہے، اس لیے وہ بھی امام ہے اور یہ بھی امام ہے. جب یہ فرق کہا گیا ہے کہ ائمۃ المسلمین سے خیر خواہی کرنے کا نام دین ہے، ان کے ساتھ بھلائی کرنے کا نام دین ہے، تو ائمۃ المسلمین میں مسلمانوں کے حکمراں بھی داخل ہیں اور ائمۃ المسلمین میں مسلمانوں کے علماء بھی داخل ہیں. دونوں سے خیر خواہی کرنا دین سکھاتا ہے، دین اسلام بتاتا ہے کہ ان سے بھلائی کرو، حکمرانوں سے اس لیے کرو کہ مسلمانوں کی جماعت کا نظم و نسق ان کے ہاتھ میں ہے اور وہ مسلمانوں پر، مسلمانوں نے اپنا انہیں امیر اور اپنا حاکم مان لیا ہے، تسلیم کر لیا ہے. اب اگر مسلمان ان سے خیر خواہی نہیں کرتے تو ان کا نقصان ہے، اور ان کا نقصان فرد کا نقصان نہیں ہوتا، پوری جماعت کا، پورے ملک کا نقصان ہوتا ہے.
اس لیے ائمہ سے بدخواہی کرنا یعنی حکمرانوں سے بدخواہی کرنا پورے مسلمانوں سے بدخواہی کرنے کے مترادف ہے۔ اس لیے اسلام کہتا ہے کہ اپنے حاکموں سے خیر خواہی کرو۔ خیر خواہی میں دو باتیں کم از کم شامل ہیں، ایک یہ ہے کہ وہ مشورہ لیں تو صحیح مشورہ دو، اور اگر وہ کام سپرد کریں تو ذمہ داری سے کرو، دیانت امانت سے اس کو پورا کرو۔ وہ کہیں عامل بنائیں، گورنر بنائیں، حاکم بنائیں، عادل بنائیں، انتظامیہ میں ان کو ذمہ داری دیں، جو بھی کام لیں، مسلمانوں کے حاکم، مسلمانوں کے امیر، مسلمانوں کے اجتماعی نظم و نسق کو بہتر بنانے کے واسطے، تو دیانت دارانہ کام کریں، امانت کے ساتھ کام کریں۔ یہ دیانت داری، یہ امانت داری ہی مسلمانوں کے حاکم سے خیر خواہی۔ اور اگر وہ اپنا مشیر بنائے، اپنی مجلس مشورے کی بنائے اور اس میں شامل کرے، تو اس کے لیے اس بات کا مشورہ دیں جس سے اس کی ذمہ داری صحیح طریقے پر پوری ہو سکے اور وہ آخرت کی پکڑ سے بچ سکے اور مخلوق کے ظلم سے بھی بچ سکے۔ ایسے اس کو رائے دی جائے، ایسے مشورہ دیا جائے، اس سے ایسی بھلائی کی جائے، یہ اس کے ساتھ خیر خواہی ہے، بھلائی ہے۔ یہ نہیں کہ آدمی یہ دیکھے کہ بھائی ہمارا حاکم خوش کس سے ہوتا ہے تو بس ہاں میں ہاں ملا دی، اور اچھے کو نہیں سوچا، برے کو نہیں سوچا، اس کی دنیا کی بھلائی نہیں سوچی، اس کی آخرت کی بھلائی نہیں سوچی، یہ درست نہیں۔ حدیث میں ہے المستشار مؤتمن، جس سے مشورہ لیا جائے وہ امین ہے، یعنی جسے مجلس شورا کا ممبر بنایا جائے وہ امین ہے، وہ امانت دار ہے، وہ ہاں میں ہاں ملانے کا کام نہ کرے، بلکہ وہ جو چیز اس کے لیے بھلی ہے اس کی رائے دے، اس کا مشورہ دے۔ اگر اس کا مشورہ قبول ہو جائے تو ٹھیک ہے، اور نہ قبول ہو جائے تو بھی اس نے تو اپنے نزدیک پوری پوری بھلائی کر دی، خیر خواہی کر دی۔ اب اس کے بعد اسے بغاوت بھی نہیں کرنا چاہیے، فساد بھی نہیں کرنا چاہیے، لیکن بھلا مشورہ تو دینا چاہیے اور بھلی بات تو بتا دینا چاہیے اس کو۔ تو یہ بھلی بات بتانا اور مشورے میں امانت داری کو ملحوظ رکھنا، جو چیز جس بارے میں مشورہ لیا جا رہا ہے اس کے ہر پہلو پر غور کر کے، نظر کر کے، دنیا آخرت کی بھلائی کو سوچ کر کے رائے دی جائے اور اس طرح مشورہ دیا جائے۔ مشورے میں نفسانیت نہ ہو، مشورے میں جانبداری نہ ہو، مشورہ دینے میں اور رائے دینے میں نفع و نقصان کو نہ سوچا جائے، نفع و نقصان کو سوچے بغیر نہ دیا جائے، سب سوچ سمجھ، اپنی ذات کے لیے نہیں، جس مقصد کے لیے بات پوچھی جا رہی ہے اس مقصد کا بھلا کیا غور کرنے کے بعد سمجھ میں آتا ہے، اس کو کہتے ہیں عربی زبان میں ما لہو وما علیہ پر غور کر لینا۔ ما لہو وما علیہ یعنی اس کے حق میں جو مفید ہے، جو اس کے خلاف ہونے والا ہے، جو مضر ہے اس پر بھی غور کر لینا، جو مفید ہے اس پر بھی غور کر لینا، اور دونوں پہلو سوچ کر جو بہتر ہے اس کا مشورہ دینا۔ یہ بھی النصح لائمۃ المسلمین، مسلمانوں کے حکمرانوں کے ساتھ خیر خواہی میں داخل ہے، ان کے ساتھ بھلائی کرنا حکمرانوں کے ساتھ، پھر اسی طریقے سے ان کے وفادار رہنا، ان کی مملکت کی جڑیں کھوکھلی نہیں کرنا، انہیں کمزور ہونے نہیں دینا، بلکہ ان کے ساتھ مخلصانہ تعلق رکھنا، منافقانہ نہیں رکھنا۔ جو بات اچھی ہے، سچی ہے، آدمی صاف صاف بولے لیکن پیچھے سے چھرا گھونپنے کا کام نہ کرے، یہ ان کے ساتھ خیر خواہی ہے۔ بہت سے لوگ ایسا کرتے ہیں جس کی وجہ سے حاکم کمزور پڑ جاتا ہے، جب حاکم کمزور پڑ جاتا ہے تو نقصان اس کی اکیلے کی ذات کا نہیں ہوتا، پوری مملکت کا ہوتا ہے اور پورے مسلمانوں کی جماعت کا ہوتا ہے۔ اس لیے خیر خواہی کرنے کی بڑی ذمہ داری ہے۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کا اس سلسلے میں اسوہ حسنہ ہمارے سامنے اسلامی تاریخ میں موجود ہے۔ صحابہ کرام نے بہت بہت حالات دیکھے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد میں، اور بعض دفعے حق داروں اور دیانت داروں کو مظلوم ہوتا ہوا بھی دیکھا، اور بعض دفعے ناحق
ظلم کرنے والوں کو بھی دیکھا, ایسے حاکم بھی صحابہ کے سامنے آئے جو دین و دیانت پر جمے ہوئے نہیں تھے, ایسے حاکم بھی تھے جو دین و دیانت کو تھامے ہوئے تھے. دونوں کو صحابہ نے دیکھا اور سب سے جو سلوک کیا وہ خیر خواہی کا سلوک تھا, کیونکہ ایک اس کا مسئلہ نہیں, ایک پوری ملت کا مسئلہ ہے, پوری امت کا مسئلہ ہے, اس کو ملحوظ رکھ کر انہوں نے خیر خواہیاں کی ہے. یہ مثالیں صحابہ کرام کی تاریخ میں ہمیں ملتی ہیں اور مسلم حکمرانوں کے دور میں ملتی ہیں. اسے خاص طور سے ہم ان مسلمانوں پر, جو مسلمان کسی مسلم حکمران کے ماتحت رہتے ہوں, ان مسلمانوں پر خاص طور سے اس کو پڑھنا چاہیے. ان کی ذمہ داری ہے کہ وہ جانیں کہ وہ ائمۃ المسلمین سے بھلائی کیسے کر سکتے ہیں, بھلائی کرنے کا کیا طریقہ موضوع ہے, مناسب ہے, بہتر ہے. کیوں؟ اس واسطے کہ وہ اس کے اکیلے کا معاملہ نہیں ہے, اس کے پیچھے اس کی پوری ملت ہے, پوری قوم اس کے پیچھے ہے. اس پوری قوم کو فائدہ پہنچے گا یا نقصان پہنچے گا, اس کو ملحوظ رکھ کر کام کرنا ہوتا ہے, مسلمانوں کی ذمہ داری ہوتی ہے. ہم ایک ایسی مملکت میں رہتے ہیں, ایسی جگہ پر رہتے ہیں جہاں پر ہمارے لیے کوئی مستقل اسلامی حکمراں نہیں. یہاں ایک اشتراکی حکومت ہے, یعنی سب قوموں کی مشترک حکومت کہلائی جاتی ہے, جس کو آج کل کی اصطلاح میں جمہوریت کہتے ہیں. کس حد تک وہ جمہوریت ہے نہیں ہے یہ ایک الگ مسئلہ ہے, نام اس کا جمہوریت کا ہوتا ہے. تو اس جمہوریت میں ہم ائمۃ المسلمین تو ہے, تو ہم ائمۃ المسلمین میں یہ پہلو والے ائمۃ المسلمین نہیں ہیں, لیکن ہمارے وہ قائدین ہیں, ہمارے وہ لیڈر ہیں جو ہماری منفعت کے لیے ہماری رہنمائی کرتے ہیں یا ہماری نمائندگی کرتے ہیں حکومت کے ایوانوں میں اور مشترک حکومت کے مشترک تقاضوں میں. ہماری جو نمائندگی کرتے ہیں وہ ہمارے مسلمان حکمراں, ان کے ساتھ ہمیں بھلائی کرنی چاہیے اور ان کے لیے اچھا مشورہ سامنے رکھنا چاہیے اور ان کے لیے ہم اچھی نیت رکھنی چاہیے اور اچھی دعائیں کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ انہیں صحیح رہنمائی فرمائے, اللہ تعالیٰ انہیں ان کے نفس کے حوالے ہونے سے بچائے, اللہ تعالیٰ ان کے قدموں کو صراط مستقیم سے پھسلنے اور لغزش کرنے سے بچائے. ہمیں اس کی دعا ان کے لیے کرنا چاہیے. جیسے جو لوگ عرب ملکوں میں رہے ہوں گے یا عمرہ حج وغیرہ کے لیے گئے ہوں گے, تو وہ دیکھتے ہیں کہ ہر جمعے کے خطبے میں خطیب اپنے عمرہ کے لیے دعا کرتا ہے کہ اللہ ان کو سیدھے رستے پر جمائے, اللہ ان کو صحیح بات کی رہنمائی کرے, اس کی دعا کرتا ہے. یہ دعا کے حقدار ہوتے ہیں مسلمانوں کے ذمہ دار. تو یہاں ہمارا امیر تو نہیں ہے, یعنی حاکم کی حیثیت سے کوئی ہمارا امیر نہیں ہے, مگر یہ ہے کہ یہاں ہماری قیادت کرنے والے لوگ موجود ہیں مسلمان, جو مسلمانوں کی سیاسی رہنمائی اور قیادت و نمائندگی کر رہے ہیں. ہمیں ان کے ساتھ اگر مشورہ دینے کی نوبت آئے تو بہتر مشورہ دینا چاہیے, ان کے بھلے فیصلوں میں معاون اور مددگار ہونا چاہیے اور ان کے لیے ہر وقت اللہ سے دعا کرتے رہنا چاہیے کہ یا اللہ ہم پھسلتے ہیں تو ہم اکیلے پھسلتے ہیں, یا ہمارا نمائندہ پھسلے گا تو پوری قوم کو لے کے پھسلے گا, آپ اس کی رہنمائی کیجئے, آپ اس کی نظر کو فکر کو صحیح راستے پر جمع کر رکھیے اور اس کے دل میں امت کی بھلائی اور خیرخواہی ڈالتے رہیے. یہ دعائیں کرنا کم سے کم یہ بھی النصح ہے, یہ بھی خیرخواہی ہے مسلمانوں کے ذمہ داروں کے ساتھ, مسلمانوں کے یہاں جو ذمہ دار ہیں ان کے ساتھ. اور جو عام حکمراں ہیں وہ چاہے ایمان والے ہوں وہ چاہے بے ایمان ہوں, لیکن وہ چونکہ مسلط ہیں تمام اقوام پر ملک کے, تو ان کے لیے اللہ سے یہ دعا کرنا کہ یا اللہ انہیں ظلم سے بچائیے, اے اللہ ان کو توفیق دیجئے کہ وہ رعایا کے ساتھ عدل کا معاملہ کریں, رعایا کے ساتھ انصاف کا معاملہ کریں. آپ ان کو ایسی توفیق دیجئے, آپ ان کو ایسے مشیر دیجئے اور آپ ان کے لیے ان کے دل آپ کے قبضے میں ہیں, آپ ان کے دلوں کو عدل کے ساتھ متوجہ کیجئے. یہ بھلائی کی دعا کرنا سب کے حق میں دعا ہے, عمرہ کے لیے دعا کرنا, حکام کے لیے دعا کرنا, ان کے ماتحت رہنے والی پوری رعایا کے لیے دعا ہے.
اور وہ رعایا جو ہے انسان ہیں, چاہے مسلم ہوں چاہے غیر مسلم ہوں, سب اس میں شامل و داخل ہیں, اور وہ سب اپنے حقوق کے حق رکھتے ہیں, اور ان کی محرومی سے انہیں بچانا جب ہی ممکن ہے جبکہ ان کے حکمراں سیدھے رستے پر چلے اور ان کے حکمراں عدل سے کام لے. اس لیے دعا کرنا اللہ تعالیٰ سے کہ ہم اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کریں, اور جب ہمارے لیے اس انتخاب کی نوبت ہو تو ہم صحیح فیصلہ کریں, صحیح اقدام کریں. یہ ہوتی ہے خیرخواہی عمرا کے ساتھ, یہ بھلائی ہوتی ہے عمرا کے ساتھ اور خیرخواہی کرنا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں اسلام انہی خیرخواہیوں کا نام ہے, دین یہ سکھاتا ہے ہم کو, تو اس لیے ہمیں یہ خیرخواہی کو لازم سمجھیں اپنے لیے اور اس کی فکر کریں. اب رہ گئے علماء, وہ بھی ہمارے ائمہ ہیں. مسجد میں جو نماز پڑھاتا ہے اس کو امام تو کہتے ہی ہیں ہم, جو علماء ہیں وہ سب ہمارے امام ہیں. امام کہتے ہیں پیشوا کو, رہنما کو, جو سامنے ہوتا ہے عربی میں اس کو امام کہتے ہیں. تو جو ہمارے سامنے ہے ہمارے دین میں, ہم نے اس کو آگے کیا ہے کہ صاحب آپ ہماری رہنمائی کیجئے, حلال و حرام بتائیے, عقیدہ بتائیے, اسلام بتائیے, کتاب و سنت ہمارے سامنے رکھیے, ہمیں کیسے اللہ کا نیک بندہ بننا چاہیے. تو اس کے لیے ہم نے علماء کو پیشوا بنایا, آگے کر دیا. تو وہ بھی ائمۃ المسلمین ہیں, وہ مسلمانوں کے امام ہیں. ان کے ساتھ خیر خواہی کرنا, ان کے ساتھ خیر خواہی یہ ہے کہ ان کے دکھ درد میں شریک ہونا, نمبر دو ان کو دین پھیلانے میں مددگار ثابت ہونا, اور دین کی دعوت اور دین کی تبلیغ کرنے میں ان کی ہر طرح سے نصرت کرنا اور مدد کرنا, اور اپنے آپ کو ایک طاقت بنانا کہ اپنا پابند علماء کو نہ کریں عوام, بلکہ عوام علماء کے پابند ہوں, کیونکہ دین ان کے پاس ہے لہذا ہم ان کے پابند ہیں, لہذا ان کو ہم مدد کریں, نصرت کریں کہ صاحب ہم ہیں آپ کے ساتھ میں, آپ حق کو پھیلائیے, آپ جو بات دین کی سچی دعوت ہے وہ دعوت دیجئے, آپ لوگوں کو مسئلے مسائل تک پہنچائیے, آپ لوگوں کو اسلام کا سچا سانچا نکھرا اہل السنت والجماعت کا عقیدہ ہے, اس عقیدے سے باخبر کرائیے, بدعات کے خلاف آپ کھڑے ہو جائیے, سنتوں کو آپ زندہ کیجئے, آپ اپنے کو اکیلا نہ سمجھیے, ہم سب آپ کے ساتھ ہیں اور ہماری صلاحیت اور ہماری طاقت آپ کے ساتھ ہے. یہ خیرخواہی ہے علماء امت کے ساتھ مسلمانوں کی, کہ وہ ان کے ساتھ اس طرح کی خیرخواہی کریں اور انہیں حق بات پھیلانے میں بھرپور مدد کریں, کیونکہ وہ حق بولنے میں نبی کے نائب ہیں, اور نبی کے نائب کی مدد کرنا نبی ہی کی مدد کرنا ہے. آپ نے گزشتہ جمعے کو نبی کے حقوق میں ایک ونصروہ بھی سنا کہ نبی کی حق ہے اس کی مدد کرنا, یعنی اس کو اپنے دین کی دعوت کے مشن میں کامیاب ہونے میں مدد کرنا. تو جب ان کے بعد ان کے وارثین ہوں گے تو ان کی مدد کرنا, اور وہ ان کو دین کو پوری طرح صاف صاف طریقے پر امت کے سامنے رکھ سکے, ان کو جو خطرات ہیں امت سے رد عمل کے, ہم معاون و مددگار بن کے ان خطرات سے بچانا اور حق کا پیغام سامنے آنے کے راہ ہموار کرنا, میدان ہموار کرنا. یہ ہمارے اوپر ذمہ داری نبی بتا رہے ہیں کہ آپ کی یہ ذمہ داریوں میں سے ہے. پھر اسی طریقے سے اگر وہ ہم سے رائے دیں تو صحیح رائے دینا, اور اگر وہ غلط راستے پر چل رہے ہوں تو ان کے مرتبے اور ان کے مقام کی رعایت کرتے ہوئے ان پر نکیر کرنا, اور انہیں ان کی غلطی بتانا کہ آپ یہ کام صحیح نہیں کر رہے ہیں. ہر ایک کو ٹوکنے کا طریقہ ہوتا ہے, اپنے بڑوں کو, اپنے اماموں کو, اپنے قائدین کو ٹوکنے کا بھی طریقہ ہوتا ہے. آپ نے دیکھا کہ اسلام نے یہ تعلیم دی ہے کہ اگر امام صاحب سے نماز میں غلطی ہو جائے جماعت میں تو امام صاحب کو غلطی بتانا کیسے چاہیے. ایک مرتبہ لوگوں کو معلوم نہیں تھا, حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے امامت میں ایک غلطی ہوئی, اس غلطی کے اوپر پیچھے سے سب لوگوں نے ٹوکنا شروع کر دیا, بتانا شروع کر دیا. تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے نماز کے بعد فرمایا بھئی یہ طریقہ نہیں ہوتا, آپ لوگوں کے طریقہ صحیح سیکھو, اور صحیح طریقہ یہ ہے امام سے اگر غلطی ہو رہی ہو تو سبحان اللہ کہو, سبحان اللہ کہہ دو بس, اور ایک آدھ آدمی کوئی کہہ دے تاکہ امام کو تنبہ ہو جائے, توجہ ہو جائے.
اور اگر کسی مرد کا دھیان نہیں گیا, مسجد میں کچھ خواتین بھی ہوں اور ان کا دھیان گیا, تو پھر وہ جو ہیں وہ ہاتھ پر ہاتھ مار کے ایک آواز کریں جس سے وہ سمجھ جائیں, تاکہ وہ اپنی زبان سے کچھ نہ بولیں, بس ہاتھ پہ ہاتھ ماریں تاکہ امام سمجھ جائے. تو اب علماء فرماتے ہیں شارحین حدیث کہ اگر ہم اٹھ رہے ہوں تو امام صاحب بیٹھ رہے ہوں تو ہمیں اللہ اکبر کہنا چاہیے, اگر امام صاحب سمیع اللہ لمن حمیدہ نہیں بولے تو ہم کو سمیع اللہ لمن حمیدہ بولنا چاہیے, اگر امام صاحب کھڑنے کے بجائے قیدا کر لیے تو ہمیں کھڑا کرنا چاہیے, یہ سب نہیں, ایک ہی لفظ بولنا ہے اور وہ لفظ بولنا ہے سبحان اللہ, یہ بولنا ہے. تو شارحین حدیث فرماتے ہیں یہ کیوں مقرر کیا گیا, یہ اس لیے مقرر کیا گیا کہ جب ہم سبحان اللہ کہیں گے تو اس کے معنی ہیں اللہ کے علاوہ کوئی عیب سے پاک نہیں, تو امام صاحب کو سمجھ میں آئے کہ مجھ سے کوئی غلطی ہوئی ہے, عیب ہوا ہے, لہذا وہ اپنی غلطی پہ دھیان دے اور غلطی کو صحیح کر لے. تو اس کے لیے ان سے کہا گیا کہ سبحان اللہ کہو, کہ عیب سے پاک تو اللہ ہے, غلطی آپ سے بھی ہو سکتی ہے, یہ بولنا چاہ رہے ہیں ہم, لیکن غلطی نہ بولو بلکہ اللہ کی تعریف کر دو کہ اللہ عیب سے پاک ہے, تاکہ وہ سمجھ جائے کہ میں غلطی سے پاک نہیں ہوں, میرے اندر عیب ہے, کچھ گڑبڑ کیا ہوں, اس کو سمجھ میں آ جائے. تو اس میں احترام بتایا گیا کہ احترام ہوتا ہے امام کا, اس احترام کو ملحوظ رکھ کر نکیر کرو, ایسا نہیں کہ نکیر نہیں کرو, ایسا نہیں, نکیر کرو, نکیر چھوٹے بھی بڑوں کی کریں گے, بڑے چھوٹوں کی کریں گے, ساتھی ساتھی کی غلطی پر نکیر کریں گے, سب کریں گے نکیر, لیکن ہر ایک پر نکیر کرنے کا طریقہ الگ الگ ہوتا ہے. اس طریقے کو بتایا, ادب ملحوظ رکھو, چھوٹے کی غلطی پکڑو تو شفقت سے پکڑو, اور ساتھی کی غلطی پکڑو تو دوستانہ ماحول میں پکڑو, اور بڑے کی غلطی پکڑو تو احترام کو اور ادب کو ملحوظ رکھ کے پکڑو, مگر غلطی بتاؤ, ضرور بتاؤ, بتانا یہی خیر خواہی ہے, یہی نصح ہے اپنے امام کے ساتھ. تو علماء کی بھی غلطی بتاؤ, لیکن علماء کی غلطی بتانے کے لیے ان کی پگڑی مت اچھالو, انہیں بدنام مت کرو, انہیں چار آدمیوں کے سامنے رسوا مت کرو, ان کی غیبت مت کرو, غیبت تو عام مسلمان کی بری ہے, تو علماء کی غیبت اس سے بری بات ہے. ہاں آپ جا کے ملو, خلوت میں ٹائم لو اور یہ کہو کہ مجھے ایسا سمجھ میں آتا ہے کہ یہ غلط ہو رہا ہے, اس کو آپ صحیح کر لے, درست کر لے, یا میں غلطی پہ ہوں تو میری اصلاح کر دیجئے, میرا علم زیادہ نہیں ہے, مجھے بتا دیجئے. تو ایک احترام ہوتا ہے, ایک طریقہ ہوتا ہے, اس طریقے سے بات قابل قبول ہوتی ہے. ایک بزرگ چلے گئے ہارون رشید کے پاس, تو ہارون رشید نے کہا ہمیں کچھ نصیحت کر دیجئے, تو وہ غلطیاں بہت سی ہوتی تھی بادشاہ سے, تو انہوں نے بتانا شروع کیا کہ ایسا کرو گے, ایسا کرو گے, سب سے زیادہ تم بادشاہوں کی گردن ناپی جائے گی اور جہنم کے اسفل السافلین میں ڈال دیے جاؤ گے, ڈرو, خدا سے خوف کرو, ایسے ان کو ڈانٹنا شروع کر دیا. تو وہ سنتے رہے سنتے رہے, اس کے بعد انہوں نے کہا کہ حضور میں آپ کی عزت کرتا ہوں, احترام کرتا ہوں بے شک, اور آپ جو غلطیاں بتا رہے ہیں میں اس کو سنتا ہوں, غور کروں گا, سوچوں گا, لیکن میں آپ سے گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ ذرا آپ انداز یہ اختیار مت کیجئے, ہم بادشاہ لوگ ہیں, اگر ہمارا دماغ پھر گیا تو نہ آپ کی خیر رہے گی نہ قوم کی خیر رہے گی, اس لیے ہمیں ہمارے حساب سے بتایا کیجئے, ہمیں سننا تو چاہیے, ماننا تو چاہیے, لیکن آخر یہ نشہ بھی تو ہے کہ میں بادشاہ ہوں, تاج ہے میرے سر پہ, یہ نشہ بھی تو ہے, آپ اس کو ملحوظ رکھ کر میرے سے بات کیجیے. تو بادشاہ نے خود ان کو نصیحت دی اور سکھایا کہ کیسے نہیں بولنا چاہیے, مگر ایسے نہیں بولنا چاہیے, یہ ایسے آپ بول لیجیے اپنے مرید کو ایسے, لیکن ایسے بادشاہ کو نہیں بولا جاتا, بادشاہ کو بولنے کا طریقہ اس کے مرتبے کے حساب سے ہے, اس کے اعتبار سے. اسی طرح علماء کو غلطی کی بتانا چاہیے, لیکن ان کے مرتبے کے اعتبار سے بتانا چاہیے. اپنے شیخ کو بھی اگر کوئی مرید ہے کسی شرعی غلطی میں دیکھے, کوتاہی میں دیکھے, برابر بتانا چاہیے. بلکہ پہلے زمانے کے مشائخ عہد لیتے تھے بیعت کرتے وقت کہ ہم میں اگر کوئی غلطی دیکھیں گے تو ضرور ٹوکیں گے, اس کی بیعت لیا کرتے تھے. تو بتانا ہی چاہیے, لیکن ان کا مرتبہ ملحوظ رکھ کر بتانا چاہیے, ان کا احترام ملحوظ رکھ کر بتانا چاہیے. یہ قرآن نے سکھایا, یہ نبی نے سکھایا, حضور علیہ السلام نے فرمایا انزل الناس علی منازلہم, لوگوں کو ان کے مرتبوں میں رکھ کر معاملہ کرو, ایسا نہیں کہ سب کو ایک چھڑی سے ہانکنے لگو, نہیں, ہر ایک کو اس کے مرتبے پر رکھ کر معاملہ کرو, کس سے کیسا معاملہ کرنا چاہیے اس کا سلیقہ بھی سیکھنا چاہیے.
امر بالمعروف نہیں عن المنکر کرنے والے کو، دعوت دینے والے کو، دین پھیلانے والے کو، بیان کرنے والے کو اس کا سلیقہ بھی سیکھنا چاہیے کہ کس سے کیسی بات کرے، کس موقع پر کس طرح کی بات کرے، کب ٹوکنا ہو تو کیسے ٹوکے، کب خاموش ہو جانا پڑے تو خاموش ہو جائے نہ ٹوکے، اس کا بھی موقع ہوتا ہے۔ تو یہ سب چیزیں آداب ہوتی ہیں۔ تو یہ اپنے امیر کے ساتھ یعنی اپنے علماء کے ساتھ اس کو رکھنا، یہ بھی اس کے ساتھ خیر خواہی، غلطی بتاؤ لیکن اس طریقے سے بتاؤ کہ اصلاح ہو جائے، اس طریقے سے نہ بتاؤ کہ ضد میں آ جائے آدمی۔ ایک نشہ ہوتا ہے تخت و تاج کا، اس سے بھی زیادہ نشہ ہوتا ہے منصب کا اور دینی قیادت کا، اس سے بھی زیادہ۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ اگر دو بھوکے بھیڑیوں کو بکریوں کے ریوڑ میں چھوڑ دیا جائے تو وہ اتنی تباہی نہیں مچائیں گے جتنا آدمی کا بڑا بننے کا شوق تباہی مچاتا ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بات بیان فرمائی۔ تو اس لیے جو بڑا بن گیا ہے اس کا لحاظ کرنا بہت ضروری ہے، نہیں کریں گے لحاظ تو وہ نقصان پہنچے گا، اپنی ذات بھی خراب کرے گا، امت کو بھی خراب کرے گا۔ اس لیے ہر ایک کام کا طریقہ ہے، اس کو اس طریقے سے انجام دینا چاہیے۔ تو یہ خیر خواہیاں ہیں کس کے ساتھ؟ مسلمانوں کے امیروں کے ساتھ۔ امیر دو طرح کے میرے بتائے، ایک وہ امام جو ہماری دین کی قیادت کرتا ہے اور ایک وہ امام جو ہماری اجتماعی نظم و نسق کی قیادت کرتا ہے۔ ایک کو حاکم کہتے ہیں، بادشاہ کہتے ہیں، امیر المومنین کہتے ہیں، خلیفہ کہتے ہیں، اور دوسرے کو مولانا کہتے ہیں، عالم کہتے ہیں، امام پیش امام جو بھی آپ کہتے ہیں۔ یہ دونوں قیادتیں ہیں، دونوں قیادتیں ائمۃ المسلمین ہیں۔ ائمۃ المسلمین کے ساتھ ہم کو یہ سلوک کرنا چاہیے، ائمۃ المسلمین کے ساتھ ہم کو خیر خواہی کرنا چاہیے۔ یہ خیر خواہی اگر ہم کرتے ہیں تو یہ دین ہے، اور اگر خیر خواہی نہیں کرتے تو اپنے دین میں ہم ناقص ہیں، اپنے دین میں ہم کوتاہی کرنے والے ہیں۔ آخری بات فرمائی وعامتہ، یعنی مسلمانوں کے عوام سے بھی خیر خواہی کرو، دین یہ سکھاتا ہے ہم کو، ہر ایک سے خیر خواہی کرو، کوئی بھی ہو، عام مسلمان سے تو حق ہے ہمارا۔ خیر خواہی تو تمام انسانوں سے کرنی چاہیے، خیر خواہی تمام انسانوں سے کرنا چاہیے، لیکن دو مسلمانوں سے بالخصوص کرنا چاہیے، مسلمان سے بالخصوص۔ تو کیسے خیر خواہی کریں گے؟ جس چیز کو آپ اپنے لیے پسند کرتے ہیں وہ دوسرے کے لیے پسند کیجیے۔ حضور علیہ السلام نے فرمایا لا یؤمن احدکم حتی یحب لاخیہ ما یحب لنفسہ، جو آپ اپنے لیے پسند کرتے ہیں وہ آپ دوسرے کے لیے بھی پسند کریں۔ جو چیز آپ کو اچھی نہیں لگتی، جو چیز آپ کو آپ کے مرتبے کے خلاف سمجھ میں آتی ہے، جو چیز آپ کو عزت کے خلاف محسوس ہوتی، آپ دوسرے کے ساتھ ایسا سلوک مت کیجیے، آپ دوسرے کے ساتھ ایسا معاملہ مت کیجیے۔ یہ حضور علیہ السلام نے ایک جامع لفظ بول دیا ہے۔ حضور علیہ السلام تو اللہ کی طرف سے تھوڑا بولنے کا معجزہ دیے گئے تھے، چھوٹی بات کہتے تھے، ایک لفظ، ایک سینٹنس، بس اس میں سارا باب آ گیا، پوری کتاب اس میں آ گئی۔ آپ نے فرمایا خیر خواہی کیا ہے بھائی؟ جو اپنے لیے پسند کرتے ہو وہ دوسرے کے لیے پسند کرو، جس چیز سے خود کو تکلیف ہوتی ہو وہ دوسرے کے ساتھ معاملہ مت کرو، جس چیز میں اپنی انسلٹ سمجھتے ہو وہ دوسرے کے ساتھ تم مت کرو، جس چیز میں تم کو بے عزتی اور مرتبے کی خلاف ورزی سمجھ میں آتی ہے وہ دوسرے کے ساتھ مت کرو۔ یہ حضور نے ایک ضابطہ بتایا، اس ضابطے میں پورا دین آ گیا، پوری معاشرت میں ہم یہ کریں۔ اور دوسرا کون ہے؟ وہ دوسرا آپ کا بھائی ہو سکتا ہے، آپ کا باپ ہو سکتا ہے، آپ کی بہن ہو سکتی ہے، ماں ہو سکتی ہے، بیوی ہو سکتی ہے، اولاد ہو سکتی ہے، پڑوسی ہو سکتا ہے، وہ کوئی بھی ہو سکتا ہے آپ کا، جو دوسرا ہے، یعنی میری ذات سے ہٹ کر دوسری ذات ہے، بس وہ کوئی بھی ہو۔ فرماتے ہیں ان کے ساتھ خیر خواہی کرو۔ خیر خواہی کیا ہے؟ اپنے لیے جو چیز تکلیف کی سمجھتے ہو اس کو بھی اس چیز کی تکلیف کی سمجھو، جس چیز کو اپنے لیے بے عزتی کی سمجھتے ہو اس کے لیے بھی بے عزتی کی بات سمجھو۔ یہ باتوں کو ہم ملحوظ رکھیں، اس کا خیال رکھیں۔ اور اسی طریقے سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا
وہ شخص مومن نہیں جو خود تو پیٹ بھر کے کھائے اور پڑوسی بھوکا سو جائے. تو یہ خیرخواہی ہے لوگوں کے ساتھ کہ بھائی آپ کے پاس جو بھی ہے اگر آپ کو حالات سے اندازہ ہو کہ پڑوسی نہیں کھایا ہے تو آپ آدھا کھائیے آدھا اس کو کھلائیے, آپ اپنے کھانے میں اس کو شریک کیجئے, آپ اپنی ضرورت تنگ کیجئے اور دوسرے کی ضرورت بھی پوری کیجئے. یہ اسلام سکھاتا ہے, یہ خیرخواہی ہے, مسلمانوں کے ساتھ بھلائی ہے, مسلمانوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا ہے. اب اس کے اندر درجے رکھے گئے, سب سے پہلا حق کس کا ہے, پھر دوسرا کس کا ہے, پھر تیسرا کس کا ہے, اس کے حقوق رکھے گئے ہیں. لوگ ہم اس کا علم نہیں حاصل کرتے, اگر علم حاصل کریں تو حقوق صحیح طریقے پر ادا ہوں گے. آدمی کی جب تک شادی نہیں ہوتی تو ماں باپ پر خرچ کرنے کا سب سے زیادہ حق ہوتا ہے, اور جب آدمی کی شادی ہو جاتی ہے تو بیوی بچوں پر خرچ کرنے کا حق پہلے نمبر پہ آ جاتا ہے. لیکن یہ پتہ کچھ نہیں ہے, اور یہ کہتے ہیں کہ سب یہ کچھ لوگ ادھر ظلم کرتے ہیں, کچھ لوگ ادھر ظلم کرتے ہیں, پھر وہ خیرخواہی سے محروم ہو جاتے ہیں. اور جب خیرخواہی نہیں کر پاتے, نبی کے کہنے کے مطابق جب خیرخواہی نہیں کر پاتے تو پھر نتیجہ یہ ہوتا, دین ناقص رہ جاتا ہے ہمارا, ہمارا دین کامل نہیں ہوتا. اپنی خواہشات کو دین کے تابع, دین کو اپنی خواہشات کے تابع مت کرو, اپنی خواہشات کو دین کے تابع کرو. تو حدیث میں آیا ہے لا یؤمن احدکم لا یؤمن احدکم حتی یکون ہواہ تبعا لما جئت به, کوئی شخص کامل مسلمان نہیں ہو سکتا جب تک کہ اس کی اپنی خواہشات میرے لائے ہوئے دین کے ماتحت نہ ہو جائے, میرے لائے ہوئے دین کے ماتحت ہو جائے, اس لیے یہ اس ایمان مکمل نہیں ہو سکتا. لیکن ہم کیا کر رہے ہیں, دین بھی وہ لے رہے ہیں جو اپنی خواہش کے مطابق ہو, اور جب اپنے دین اپنی خواہش کے مطابق نہیں تو دین بھی نہیں چاہیے ہم کو, ہم اس دین کو بھی چھوڑ دیتے ہیں جو ہماری خواہش کی برا کے ماتحت نہیں ہوتا, تو اس کو دین نہیں کہتے. دین یہ ہے کہ آپ سب سے شریعت کے بتائے ہوئے قوانین کے مطابق خیر خواہی کیجیے. خیر خواہی کا سب سے بڑا پیمانہ اور معیار یہ ہے, جو چیز ہمارے لیے شان کے لائق نہیں وہ چیز دوسری کی شان کے بھی لائق نہیں, لہذا ہم اس کے ساتھ وہ سلوک اور اس کے ساتھ وہ معاملہ نہ کریں. کوئی آدمی ہم کو چار آدمیوں کے سامنے رسوا کر دے, ہم کہتے ہیں یہ بہت غلط کام ہے, تو پھر آپ کسی کے ساتھ ایسا معاملہ مت کیجیے. آپ دیکھیں کہ صاحب بیوی ہماری بات کا بیتو کا جواب دے دے, یہ بہت بری بات ہے, تو اگر یہ بہت بری بات ہے تو آپ بھی اس کی بات کا بیتو کا جواب مت دیجیے. ہم یہ کہتے ہیں کہ بچوں کو ماں باپ کی حکم اور ماں باپ کے ہر بات کو ملحوظ رکھنا چاہیے اور ان کی راحت کا لحاظ رکھنا چاہیے, یہ بہت اہم بات ہے, اور ایسا نہ کرنا, ایسا نہ کرنا اور حق تلفی کرنا آپ کہتے ہیں بہت بری بات ہے, بہت بڑا گناہ ہے. تو اولاد کے بھی آپ پر حق ہے, اس کی حق تلفی کرنا بھی بہت بڑا گناہ ہے, یہ بھی ملحوظ رکھو. تو یہ اسلام نے قانون چھوٹا سا دے دیا اور اس میں پوری تہذیب سکھا دی. پوری زندگی میں خیر خواہی ایسے ہوتی ہے ایک دوسرے کے ساتھ, ایک دوسرے کے ساتھ خیر خواہی ایسے کی جاتی ہے. تو آدمی کو اس کو ملحوظ رکھنا چاہیے, اور غریب کی مدد امیر کرے, ان پڑھ کی مدد پڑھا لکھا کرے. بہت سے کام ایسے ہیں جو بہت خیر خواہی کے ہیں لیکن ہم لوگ کر سکتے پر بھی نہیں, پھر بھی نہیں کر سکتے, اس میں ہمارا پیسہ بھی نہیں لگے گا لیکن پھر بھی ہم نہیں کرتے خیر خواہی. آج کل مثال کے طور پر بات ایک چل رہی ہے عام پورے ملک کے اندر, این آر سی کی بات چل رہی ہے. وہ کیا چیز ہے, اس کی ایک حقیقت جو اصل ہے, جو قانونی موقف رکھتی ہے, وہ حقیقت یہ ہے کہ ہر ملک کے رعایا کی حکومت کے سامنے فہرست ہونی چاہیے, رجسٹر ہونا چاہیے جس میں ہر ملک کی رعایا کا اندراج ہونا چاہیے تاکہ وہ شہری حقوق اور آئینی حقوق کا حقدار ثابت ہو سکے اور اسے وہ حق لڑ کر لینے کا موقف مل سکے, اس لیے اس کا اندراج ہونا چاہیے. یہ تو قانونی بات ہے. اس قانونی بات کے حد تک اور اس ڈسپلن کے بات کے حد تک کوئی شہری اس مطالبے سے حکومت کے اختلاف نہیں کر سکتا. ہر شہری کو یہ بات ماننی چاہیے, قبول کرنی چاہیے, تسلیم کرنی چاہیے. اب اس کے پیچھے نیتیں کیا ہیں اور اس کے پیچھے کیا کرنا چاہ رہے ہیں, اس کے کچھ خطرے ہوں گے, ٹھیک ہے, اگر وہ خطرے ہیں تب بھی ہمیں یہ کام تو کرنا ہے, یہ کام تو کرنا ہے, اور نہ ہم پر ظلم ہوگا
تو ظلم کی ناؤ چلتی نہیں ہے اور ہم بھی کوئی چوڑیاں پہن کے بیٹھے نہیں ہیں. ہمیں بھی جب وقت آئے گا اگر یہ بات ہوگی تو اس وقت میں اللہ نے جو طاقت دی ہے, جو صلاحیت دی ہے, جو کچھ ہمارے پاس موجود ہے وہ لگا کے ہم ظلم سے اپنے کو بچائیں گے. کیونکہ ظلم کرنا بھی منع ہے اور ظلم سہنا بھی منع ہے, ہم کیوں سہیں گے ظلم, کیوں ظلم سہیں گے؟ لیکن وقت آئے تو اس کی نوبت. لیکن اگر اسی پروپیگنڈا اور گڑبڑ اور شربڑ, اس میں دو پہلو ہیں. ایک یہ کہ ہو سکتا ہے حکومت نے ایسا ہی سوچا ہوگا, اور اگر حکومت نے ایسا ہی سوچا ہوگا تو پھر وہ اپنے وقت پہ جو ہونا ہے وہ ہوگا. اور ہو سکتا ہے کہ حکومت پروپیگنڈے کی پالیسی کے ذریعے سیاسی کھیل کھیل رہی ہو. تو اگر وہ ایسا ہے تو ان کو کھیل کھیلنے دو, ہمیں جو کام کرنا ہے وہ کام ترتیب سے, سلیقے سے, امن و امان سے ہم کریں. تو ایک پہلو اس این آر سی کا یہ ہے کہ وہ قانونی پہلو ہے اور ہر شہری کو اپنی شہریت ثابت کر لینا چاہیے اور اس کا انٹری اندراج کر لینا چاہیے. یہ ایک پہلو ہے, یہ قانونی پہلو ہے. اگر ہم ہندوستانی ہیں تو ہم ہندوستانی حکومت کے اس مطالبے سے اپنے کو مستثنا کرنے کا کوئی جواز نہیں رکھتے, تو ہم کیسے مستثنا اپنے سے کریں؟ وہ اگر ناانصافی کرتے ہیں تو وہ ان کو سوچنے کی بات ہے اور اس کے انجام بھی وہ سوچیں کہ کیا ہوگا. لیکن ہمیں جہاں تک بات واقعی ہے وہاں تک اختلاف کرنے کا کیا سوال ہے؟ وہاں تک تو واقعی بات کو قبول کرنا ہے اور اسے اختیار کرنا ہے. تو اب یہ مسئلہ ہے کہ کبھی بھی ہو یہ رجسٹر کھلے گا, چیک کیا جائے گا, اور ایک مدت سابقہ کے بعد سے جتنے لوگ ملک میں بڑھے ہیں, اسی ملک میں پیدا ہو کے بڑھے ہیں, وہ اپنے دستاویزات کے ذریعے سے اپنا نام بھی انٹری کرا لے. اور اگر باہر سے آ کے بڑھے ہیں تو وہ نہ ثابت کر سکیں گے اور نہ حکومت ان کو قبول کرے گی. تو ان کو فکر کرنے کی ضرورت, ہم کو فکر کرنے کی ضرورت نہیں. فکر کرنے کی ضرورت ہے, ڈرنے کی ضرورت نہیں. ہم کو فکر کرنے کی ضرورت ہے, ڈرنے کی ضرورت نہیں. ڈریں کہاں سے؟ ڈرے تو مومن تو اللہ کے علاوہ کسی سے ڈرتا نہیں ہے. تو اب ڈرتے کس چیز سے ہیں؟ ڈرو مت. ڈرنا شروع کرو گے اپنے سائے سے بھی ڈر لگے گا. ادھر پتا کھڑکا ادھر دل دھڑکا, چھت کے اوپر بلی کودی تو صبح تک نیند نہیں آئے گی. اگر ڈرنا شروع کرو گے تو یوں بزدل بن کے عورتوں سے بدتر ہو کر زندگی گزارنا پڑے گا. ڈرنا کس چیز سے ہے ہمیں؟ ہم انسان نہیں ہیں, ہم ایک مرد نہیں ہیں. ہمیں کس چیز سے ڈرنا ہے؟ ڈرنے کی بات ذہن سے نکال دو. 20 کروڑ مسلمانوں کو کوئی شیر کے سامنے ڈال کے غذا نہیں بنا دے گا. 20 کروڑ مسلمانوں کو کوئی سمندر میں کود کے مرنے پہ مجبور نہیں کرے گا. 20 کروڑ مسلمانوں کو کوئی پڑوسی سرحد کے پیچھے ڈھکیلنے کا کام نہیں. کیا کھیل تماشا ہے؟ اس کیا ڈرتے ہیں؟ ڈر ور کچھ بھی نہیں رہے. میں بھی ایک کلب کے سفر سے آیا ابھی, تو بہت جگہ ہر جگہ مجھے کان میں یہ کہتے ہیں جلسہ کہ دائی ذرا مولانا لوگ سہمے ہوئے ہیں اس پہ بولیے. میں نے کہا کوئی سہما ہوا نہیں, کوئی ڈرا ہوا نہیں ہے. سہما ہوا ہوتا تو گناہ چھوڑتے, سہمے ہوئے ہوتے تو بے حجابی ختم ہوتی, سہمے ہوئے ہوتے تو نماز کی پابندی شروع ہوتی, سہمے ہوئے ہوتے تو حرام خوری ختم ہوتی, سہمے ہوئے ہوتے تو ہماری بچیاں غیروں کے ساتھ گھومنا بند کرتی, سہمے ہوئے ہوتے تو ہم اپنے گھروں کے اندر اللہ تعالیٰ کے قانون اور اس کے دین کو زندہ کرنے کی فکریں کرتے. ایک رتی کے برابر ڈرے ہوئے نہیں ہیں ہم بالکل سہمے ہوئے نہیں ہیں. سب بیکار کی باتیں کرتے ہیں کہ قوم ڈری ہوئی ہے, قوم سہمی ہوئی, کچھ بھی نہیں سہمی. سہمتے تو خدا کی طرف پلٹتے, ہم سہمے ہی نہیں تو اب اللہ کی طرف کیا پلٹیں گے ہم؟ ہمیں ڈر ہی نہیں لگا کچھ بھی نہیں کہ حالات کیسے کیسے ہوگئے. ان لوگوں کے ساتھ ایسا ہو رہا, ان کے ساتھ ایسا ہو رہا, ان کے ساتھ یہ تو بڑا ظلم ہے بھائی, یہ تو بہت غلط ہے بھائی. ٹھیک ہے سب, لیکن تمہارے ساتھ بھی ہو سکتا ہے. تم اس کی کیا تیاری کر رہے ہو؟ اس کی کیا تیاری کر رہے ہو؟ اس کی کیا فکریں کر رہے ہو؟ تو مسلمانوں کے ساتھ خیر خواہی پر میں نے یہ بات آپ کے سامنے کہہ دی کہ یہ دکھائی پڑھائی ہر کسی کو نہیں آتی. مسلمانوں کی بڑی تعداد وہ ہے جو دفتری کاروائیوں کا طریقہ نہیں جانتے. مسلمانوں کی بڑی تعداد یہ ہے کہ ان کو یہی نہیں معلوم کہ این آر سی ہوتا کیا ہے اور ہمیں کیا کرنا ہے, کچھ بھی نہیں معلوم. تو یہ جو پڑھے لکھے ایک بڑی تعداد بیکار گھوم رہی ہے, یہ کیوں نہیں جا کر ان سے خیر خواہی کر سکتی؟ نبی فرمانے الدین النصیحہ,
دین سراسر خیر خواہی دا بھلائی کا نام ہے. مسلمانوں سے بھلائی کرو. مسلمانوں سے بھلائی کے لیے جو کالج کے بچے ہیں جن کو 2 گھنٹے 3 گھنٹے پڑھنا ہوتا ہے, بہت سارا ٹائم بیکار ان کے پاس ہے, یہ کیا اپنے لیے ایک لائحہ عمل نہیں بنا سکتے کہ میں کم از کم 100 مسلمانوں کے کاغذات درست کروا دوں گا, 100 مسلمانوں کے دستاویزات صحیح کرا دوں گا جن کو پڑھنا لکھنا نہیں آتا, جو بیچارے جانتے نہیں کہ کیا مطلب ہے, وہ تو مصیبت سر پہ آنے تک بھی نہیں جانیں گے کہ کیا مصیبت ہے. اس لیے ان کو کیسے ہم خیر خواہی کر نہیں سکتے. کتنے مسلمان زندگی کو فالتو ضائع کر رہے ہیں, کام ہی نہیں ہے ان کو کچھ, لیکن اس کے باوجود سونے میں, بیٹھنے میں, باتوں میں, کھانے پینے میں, ہوٹلنگ میں, پان کے ڈبوں پر اور یہاں وہاں مسلمان اپنی زندگی برباد کر. ہمارے نوجوانوں کی بڑی تعداد کالج کلچر کے نام پر اوقات کو برباد تباہ کر رہے, کچھ نہیں, ان کو لکھنا پڑھنا آتا ہے جو بیچارے نہیں لکھنا پڑھنا جانتے, جب کو بھائی یہ فارم ہے اس کو ایسے بھرائے, اس کو میں کر دیتا ہوں, آپ میرے ساتھ بیٹھو, سب تکمیل کرتا ہوں, پھر ساتھ لے جاؤ, پھر دفتر میں داخل کراؤ اور جو جو کمی ہے وہ بنا کے دو. کتنی بڑی عبادت ہے, یہ کتنی بڑی نیکی کی بات ہے. آنے والی ایک مصیبت کا خطرہ اگر ہے تو اپنی قوم کو اس مصیبت سے بچانا, من حیث هو المومن, مومن ہونے کی وجہ سے, یہ کتنی بڑی عبادت ہے, یہ کتنی بڑی عبادت ہے. ہمارے قرآن کی ایک مثال دیتا ہوں میں اپنی بات ختم کرنے سے پہلے. قرآن کریم کی ایک مثال ہے, قرآن کریم میں ایک آیت ہے سورہ بقرہ میں, اس کو آیت مدائنہ کہتے ہیں, یعنی لین دین کے سلسلے میں اللہ نے کچھ حکم احکام دیے ہیں لین دین کے سلسلے. یہ لین دین تو خالص اپنا دنیا کا کام ہے, لیکن ہماری دنیا کو بھی قرآن دین بناتا ہے, اس لیے لین دین کے سلسلے میں جتنے احکام آئے ہیں, علماء امت یہ کہتے ہیں لین دین کے سارے احکام کا مقصد مسلمانوں کو آپس کی لڑائی سے اور آپس کے اختلافات سے بچانا ہے, کیونکہ اکثر اختلافات لین دین میں ہوتے ہیں. ہمیشہ لین دین ذرا گڑبڑ ہوا تو اختلافات ہوتے ہیں اور اس سے دوستیاں دشمنیاں بن جاتی ہیں, رشتہ داریاں اجنبیاں بن جاتی ہیں, صرف لین دین کے معاملے میں. تو اسلام نے ایسا اچھا سسٹم بنایا, اگر اسلام کے مطابق لین دین ہو تو اس لین دین کے بعد نزاع کی صورت نہیں پیدا ہوگی, اور اگر کچھ جھگڑا ہو گیا تو فیصلہ کرنے والے کو فیصلہ آسان ہو جائے گا. ایسے طریقے اسلام نے بتا دیے. تو اسی سلسلے میں اس آیت میں ہے کہ اگر تم کسی سے, یا ایھا الذین آمنوا اذا تداینتم بدین الى اجل مسمى فاکتبوا, یہ آیت کا شروع ہو رہی ہے یہاں سے, یہ سب سے بڑی آیت ہے قرآن کریم کی, یہاں سے شروع ہو رہی ہے. اے ایمان والو, جب تم آپس میں ایک دوسرے سے کچھ ادھار کا معاملہ کرو وقت مقرر تک کے واسطے, الا اجل مسمن, کہ بھائی میں 2 مہینے کے بعد دوں گا یا اتنے دن کے بعد دوں گا جو بھی ہے معاملہ ہوتا ہے نا, تو کہتے ہیں اے مسلمانوں جب تم آپس میں ایک دوسرے سے ادھار کی معاملت کرو تو فاکتبو, اس کو لکھ لیا کرو اور اس پر 2 گواہ بنا لیا کرو. یہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے معاملات کو سدھارا رکھنے کے واسطے یہ آیت نازل فرمائی. اس آیت کی تفصیل نہیں بتا رہا ہوں میں, اس میں ایک اور بات آگے ہے وہ بتانا چاہ رہا ہوں, وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلْيَكْتُبْ بَيْنَكُمْ كَاتِبٌ بِالْعَدْلِ, چونکہ اس زمانے میں سب کو لکھنا نہیں آتا تھا اور آج بھی نہیں آتا سب کو لکھنا پڑھنا, تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اور لازم ہے لکھنا جاننے والے کے لیے کہ وہ ان دونوں کے درمیان ایگریمنٹ کمپلیٹ کر کے ضابطے کے مطابق دے دے, بنا کے دے, ان لوگوں کو نہیں آتا, اس لیے یہ تیسرا شخص بنا کے دے. وَلْيَكْتُبْ بَيْنَكُمْ كَاتِبٌ بِالْعَدْلِ, عدل کے ساتھ دونوں کی بات سمجھ کر معاملہ صحیح طے ہو گیا, اس کو لکھ کر دے. دوسری بات ہو گئی. تیسری بات, وَلَا يَأْبَ كَاتِبٌ أَنْ يَكْتُبَ كَمَا عَلَّمَهُ اللَّهُ فَلْيَكْتُبْ, کسی لکھنا جاننے والے کے لیے جائز نہیں کہ یہ ان پڑھ اگر ان سے دستاویزات لکھانا چاہتے ہوں تو وہ یہ کہے کہ میں نہیں لکھتا, یہ جائز نہیں, وہ لکھے ان کے لیے اس معاملے کو کما علمہ اللہ, جیسے اللہ نے تجھے یہ ہنر دیا ہے, یہ کمال دیا ہے, تو اس کو خرچ کرو, فلیکتب, لکھ کے دو.
اللہ تعالیٰ نے یہ صلاحیت والوں پر واجب کیا ہے کہ بے صلاحیت لوگوں کی مدد کرے. اب اس وقت یہ مسئلہ امت کو درپیش ہے, جن کو لکھنا پڑھنا آتا ہے یہ آیت ان سے کہہ رہی ہے کہ تم لکھے پڑھے آدمی ہو, قانون جانتے ہو, طریقہ جانتے ہو, پیروی جانتے ہو, دفتروں میں کیسے جانا چاہیے, کس سے ملنا چاہیے تم جانتے ہو, اور تمہاری قوم کے بہت سے لوگ نہیں جانتے. فلیکتب, تم جا کے یہ کام کر کے دو اس کو. یہ اللہ کا حکم ہے اور اسے ہم دین نہیں سمجھتے, اس کو ہم دین نہیں سمجھتے. ارے یہ مصیبتیں آئیں گی تو نماز پڑھنا مشکل ہو جائے گا, یہ مصیبتیں آئیں گی تو اذان دینا مشکل ہو جائے گا, اور اس سے پہلے تیاری کرنا ہے تو دین ہی کے لیے تو کرنا ہے, اپنے مسلمان باقی رہنے کے لیے ہی تو کرنا ہے. اسے دین ہم نہیں سمجھتے. یہ خیر خواہی ہے مسلمانوں کے ساتھ, خیر خواہی کرے مسلمانوں کے ساتھ جس کو آتا ہے. کچھ لوگوں کا تو نمٹائے کام, اللہ کو کیا منہ دکھائے گا, نبی کو کیا منہ دکھائے گا. سب صلاحیتیں بیکار ٹائم پاس, بیکار ٹائم پاس ہے سوشل میڈیا پر اور واٹس اپ پر اور اس پر اور اس پر, اور یہ خطرے پھیلانے پر ایسا ہو جائے گا مسلمانوں کا, ایسا ہو جائے گا, ایسا ہو جائے گا. یہ خطرے پھیلا کے دلوں کو کمزور کرنا, یہ ہے گناہ, ظلم عظیم. اور جا کے لوگوں کی مدد کر کے کام بنانا, یہ ہے عبادت عظیم. یہ عظیم عبادت چھوڑ گئی, یہ عظیم معصیت میں مبتلا ہے امت, گناہوں میں مبتلا ہے. کائے کو خوف پھیلا رہے ہو, کائے کو خطرے پھیلا رہے ہو مسلمانوں کے اندر. یہ مسلمانوں کو سوچنے کی چیز ہے. یہ سب خیر خواہی کرو, بولے ائمت المسلمین و عامتہم, مسلمانوں کے عوام سے بہتر سلوک کرو, خیر خواہی کرو, ان کا بھلا کرو. یہ بات میں نے بتا دی اس موقع کی کہ آج کل یہ موضوع چل رہا ہے اور لوگ بے خبر پڑے, بے فکر پڑے ہوئے. یہ تو بول رہے ہیں کہ صاحب ہمارے ساتھ ایسا ہوتا کرتے, ہمارے ساتھ ایسا ہوتا کرتے, لیکن یہ نہیں کر رہے ہیں کہ ان کو ہماری پکڑ کا موقع کیوں دیا جائے. جو قوانین ہیں ہم ان ضابطوں کو پورا کیوں نہ کریں, ہم خود کیوں نہیں اپنے کو ریڈی کریں. یہ نہیں سوچنے کو تیار ہے, خالی ڈر پھیلانے کے واسطے تیار ہے, اور پھر ڈر بھی نہیں رہے. وہی نافرمانیاں, وہی گناہ, وہی بے فکری, وہی غفلت, وہی لاپرواہی, وہی بغاوت ہمارے روز کی روز ہے, دن بدن بڑھتی جا رہی, بڑھتی جا رہی. اللہ ہمیں ہوش نصیب فرمائے اور اللہ پاک اپنے کرم سے ہمیں احساس نصیب فرمائے. ایک مسئلہ ہے, یہ مسئلہ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں. کئی جمعوں سے, یعنی کئی مہینوں سے, لیکن ہوتا یہ کہ وہ میری بات ہی اخیر میں ختم ہوتی ہے, پھر میں ٹائم بہت ہو گیا اس لیے نہیں بتا پاتا, لیکن پھر لوگوں کی عمل میں اس کے خلاف ہوتا رہتا ہے. اس لیے احکام و مسائل کے لیے تو سیکھنے کو آپ ٹائم تو نکالتے نہیں ہو, تو اب کبھی ایسے ہی ایک ایک بات بتاتے رہنا پڑے گا. تو جمعے کے سلسلے میں جو آداب آئے ہیں, جو احکام آئے ہیں, وہ بہت اہم ہیں. اس سلسلے میں آپ دو باتیں میں بتاؤں گا, تفصیل تو اس وقت نہیں بتا, صرف دو باتیں جو دیکھتا رہتا ہوں بیان کے دوران میں, لوگوں کو اس میں دیکھتا رہتا ہوں. ایک بات تو یہ ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا, بخاری شریف میں ہے, دونوں حدیثیں بخاری شریف کی ہے, جو کوئی مسلمان جمعہ پڑھنے کے لیے مسجد میں جائے تو کسی آدمی کو ہٹا کر وہاں نہ بیٹھے, جو بیٹھا ہوا ہے اسے چین سے بیٹھنے دیں, خود کے لیے زبردستی بیچ میں جگہ نہ بنائے آ کر کے. اس کے اندر ایسا شوق ہے تو پہلے سے آ کے صفحے اول پہ بیٹھے, لیکن بعد میں آ کر لوگوں کو جگہ بناؤ, دو آدمی کو ہٹاؤ, ایسے کر کے بیٹھو. حضور علیہ السلام نے, یہ بخاری میں روایت ہے, سخت تنبیہ فرمائی کہ اسے جمعہ کا اجر نہیں ملے گا. اور دوسری روایت یہ ہے کہ حضور علیہ السلام نے فرمایا, جو جمعہ کو جلدی اٹھے اور یہ تیاری کرے اور یہ کرے اور یہ کرے, اور دو کام نہ کرے, ایک تو یہ کہ خطبے کے دوران بات نہ کرے, اور دوسرے یہ کہ کسی کی گردن پھلانگ کے آگے نہ جائے. اس میں بڑی بے عزتی محسوس کرتا ہے. ہر انسان سوچ لے اپنے بارے میں کہ اگر وہ کوئی ٹانگ اٹھا کے اوپر سے جائے تو اس کو کتنی تکلیف ہوئی. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, کوئی یہ دو کام نہ کرے تو فرشتے اس کے لیے دعائے رحمت اور دعائے مغفرت کرتے. یہ دو کام نہ کرے تو, ہر بعض لوگ یہ دو کام کرتے ہیں, آتے دیر سے ہیں مگر گھس کے چاہتے ہیں کہ میرا حق یہ ہے کہ میں پیچھے بیٹھوں, میری شان میں فرق آئے گا, میں آگے بیٹھوں, یہی میری شان ہے. یہ اللہ کے گھر میں ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و حیات, نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز. کوئی بڑا عالم بھی آ جائے تو جہاں جگہ ملی وہیں پر بیٹھے,
اور یا جلدی آئے مسجد میں. لیکن بعض لوگ ایسا نہیں کرتے ہیں, وہ گردن پھلان کے آگے جاتے ہیں. یہ بہت بڑا گناہ ہے. اور ایک حدیث میں ہے کہ حضور علیہ السلام نے نماز پڑھائی جمعے کی, اور اس کے بعد بازو ایک صاحب تھے ان سے فرمایا آپ نے جمعے کی نماز کیوں نہیں پڑھی؟ تو وہ کہنے لگے میں تو ابھی آپ کے ساتھ ہی پڑھاؤں. تو حضور نے فرمایا کہ آپ نے نماز نہیں پڑھی اس واسطے کہ تم جب میں خطبہ دے رہا تھا تو گردن پھلان کے کیوں آئے؟ پھر حضور نے ان کو یہ بتایا کہ جو گردن پھلان کے آیا اس نے جمعہ پڑھی ہی نہیں. یہ بات ذہن میں رکھیے, ملحوظ رکھیے, سوچنے کی ہے. ہم لوگ ایک مہذب قوم ہیں, مہذب نبی کی امت ہیں, ہمیں اس کا خیال رکھنا چاہیے کہ جہاں جگہ ملی بیٹھو, سب اللہ کی نظر میں برابر ہیں, سب برابر ہیں اللہ کی نظر میں. کہیں بیٹھا والا وہ اللہ کی نظر میں برابر ہے, کسی کو جوتیوں میں جگہ مل جائے تو بھی اللہ کی نظر میں برابر ہے, سب بندے ہیں اس کے, سب کو وہ ایک نظر سے دیکھتا ہے. تو اس وجہ سے یہ مسجد کے آداب کو ملحوظ رکھیے, اور جمعے کے خطبے میں بھی گفتگو نہیں ہونی چاہیے, کوئی کسی سے بات نہ کرے, بس اپنی اپنی جگہ پر خاموش رہے, اس کا خیال رکھنا چاہیے. بات چیت نہیں, سلام کلام نہیں, کچھ نہیں, غور سے سننا واجب ہے جمعہ کا خطبہ سننا. حضور نے فرمایا اگر کسی نے بازو والے سے کہا کہ چپ ہو جاؤ تو فقط لگا, اس نے بھی لغو کیا اور اپنا ثواب کھو لیا جمعے کا. تو اس کو دوسرے کو بھی مت بولو اور خود بھی مت کرو. بس یہ تو یہ دو باتیں صحیح احادیث میں نے آپ کو سنائی ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ آپ اس کو ملحوظ رکھیں گے اور آئندہ کبھی کوئی ایسی حرکت نہ کریں.